علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ناظرین محترم، آج ہم موجود ہیں اپنے گھر میں اور ہمارے ساتھ بہت ہی پیاری سی کیوٹ سی بچی موجود ہیں۔ ہم ان سے پوچھیں گے کہ بھائی آپ کا نام کیا ہے، آپ کرتی کیا ہیں، سکول پڑھتی ہیں، مسجد میں بھی پڑھتی ہیں، اور ان کے والد صاحب کا نام پوچھیں گے کہ بھائی ان کا نام کیا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بیٹا کیا حال ہیں آپ کے؟ کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ دعا نور نام ہے، ماشاء اللہ۔ سکول پڑھتی ہے میری پیاری بچی؟ کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ پلپ، ماشاء اللہ۔ جی اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اضافہ فرمائے۔ اور سکول کا کیا؟ جی بیٹا آپ کے سکول کا کیا نام ہے؟ ماشاء اللہ۔ جی اور آپ مسجد میں بھی پڑھتی ہیں؟ قاعدہ پڑھ رہی ہیں۔ تو اب جو ہے نا آپ ہمیں پہلا کلمہ سنائیں گی، ٹھیک ہے؟ سنائیں پہلا کلمہ۔ جی ناظرین محترم، اب ہم اس بچی سے جو ہے نا اے بی سی سنیں گے، دیکھتے ہیں کہ سنا سکتی ہے کہ نہیں۔ جی بیٹا آپ اے بی سی سنا سکتی ہیں؟ سنائیں میرے بچے، شاباش۔ اے بی سی تو بہت خوبصورت سنائی ہے ماشاءاللہ بچی نے۔ اب ہم ان سے سنتے ہیں 1 2 3۔ جی بیٹا سنائیں 1 2 3۔